خداوند یسوع کے عظیم جلالی اور بابرکت نام میں آپ پر سلامتی ہو۔ اپنی اہمیت کو جانیے۔ کئی دفعہ ہم لوگ اپنی اہمیت کو جاننے کے لیے لوگوں پر انحصار کرتے ہیں یا چیزوں پر انحصار کرتے ہیں۔ جب ہم لوگوں کو ملتے ہیں، چاہے وہ چرچ ہو، چاہے وہ کوئی تقریب ہو، یا آپ کسی کے گھر میں وزٹ کر رہے ہوں، جب لوگ ہماری تعریف کرتے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں کہ آپ بہت اچھے لگ رہے ہو، آپ بہت بہترین ہو، تو ہم لوگ اپنی ویلیو کو جانتے ہیں اور اپنے آپ کو سنوارنے کے لیے اور اپنے آپ کو اچھا دکھانے کے لیے ہم لوگ مختلف برانڈز پر ڈپینڈ کرتے ہیں کہ لوگ ہمیں اچھا کہیں اور ہماری تعریف کریں اور ہم لوگ اپنا ایک سٹیٹس جو ہے وہ دنیا میں قائم رکھ سکیں۔ ان برانڈوں میں ہم لوگ گوچی، ارمانی، اڈیڈاس، برانڈیڈ کاریں اور پتہ نہیں کیا کچھ۔ ہم لوگ اتنے نیم ٹیگز کا استعمال کرتے ہیں کہ ہم لوگ اپنا نام ہی بھول جاتے ہیں۔ ہم ناٹ اگینسٹ برانڈز، مگر برانڈز آپ کی مجبوری نہیں ہونی چاہیے۔ اور جان لیجئے کہ اپنی اہمیت کو جاننے کے لیے کبھی بھی ان برانڈز پر یا لوگوں پر انحصار مت کریں۔ یہ لوگ ایک وقت میں آپ کو اچھا کہتے ہیں، آپ کو خوبصورت کہتے ہیں، آپ کو بہترین کہتے ہیں، مگر کسی دوسرے ہی لمحے لوگ بدل جاتے ہیں۔ ان کے ریویوز، ان کے کامنٹس آپ کے خلاف بھی ہو سکتے ہیں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں بائبل مقدس میں سے۔ آپ کو یسوع مسیح کا واقعہ یاد ہوگا۔ جب خداوند یسوع مسیح یروشلم میں داخل ہوئے تو ان لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کا استقبال بڑے جوش سے کیا، اور بعد میں یہی لوگ خداوند یسوع مسیح کو مسلوب کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کا شاگرد پطرس، وہ کہتا ہے کہ میں تو خداوند یسوع کو جانتا بھی نہیں۔ جان لیجئے، لوگ بدل جاتے ہیں، لوگوں کے ریویوز بدل جاتے ہیں، چیزیں بدل جاتی ہیں، مگر ایک نام اور محبت کبھی نہیں بدلتی، اور اس محبت اور اس کا نام خداوند یسوع مسیح ہے۔ جان لیجئے کہ آپ کی ویلیو یہ ہے کہ آپ خداوند یسوع مسیح کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، جو آسمان اور زمین کا خالق اور مالک ہے۔ یہ آپ کی ویلیو ہے۔ گاڈ بلیس یو۔